السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ہماری گفتگو چل رہی سورہ مائدہ کی آیت نمبر 90 اور 91 سے متعلق۔ اللہ تبارک و تعالی نے ارشاد فرمایا، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایہا الذین آمنوا انما الخمر والمیسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه لعلکم تفلحون۔ اے ایمان والو، شراب اور جوا اور بت اور پانسے ناپاک ہی ہیں، شیطانی کام ہیں، تو ان سے بچتے رہنا کہ تم فلاح پاؤ۔ اے ایمان والو، شراب اور جوا اور بت اور پانسے ناپاک ہی ہیں، شیطانی کام ہیں، تو ان سے بچتے رہنا کہ تم فلاح پاؤ۔ انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوۃ والبغضاء فی الخمر والمیسر ویصدکم عن ذکر اللہ وعن الصلاۃ فہل انتم منتہون۔ شیطان یہی چاہتا ہے کہ تم میں بیر اور دشمنی ڈلوا دے، عداوت اور دشمنی ڈلوا دے، شراب اور جوئے میں، فی الخمر والمیسر شراب اور جوئے میں، ویصدکم عن ذکر اللہ اور تمہیں اللہ کی یاد، وعن الصلاۃ اور نماز سے روکے۔ کہ شیطان تو یہی چاہتا ہے کہ تمہارے درمیان کسی صورت سے عداوت اور دشمنی پیدا ہو جائے، فی الخمر والمیسر تو جوئے میں شراب کے ذریعے سے، اور جوئے کے ذریعے سے شراب اور جوئے میں، کہ آدمی شراب پی کر ایسا لت پت ہو جاتا ہے کہ اس کو کچھ خبر نہیں ہوتی۔ ایسا ہی جوئے کا حالت، جوئے کی حالت ہے کہ جو لوگ جوا کھیلتے ہیں، کبھی کبھی بات اس نوبت تک پہنچ جاتی ہے کہ اتنا آپس میں دشمنی اور عداوت پیدا ہو جاتی کہ ایک دوسرے کی شکل دیکھنا پسند نہیں کرتے، اور پھر اس کا نتیجہ کیا نکلتا ہے، وَيَصُدَّكُمْ عَنْ ذِكْرِ اللَّهِ اور تمہیں اللہ کی یاد، وعن الصلاۃ اور نماز سے روکے۔ فرماتے ہیں اس آیت کی تشریح کرتے ہوئے کہ آیت میں شراب اور جوئے کے نتائج اور وبال بیان فرمائے گئے، کہ شراب خوری اور جوئے بازی کا ایک وبال تو یہ ہے کہ اس سے آپس میں بغض اور عداوتیں پیدا ہوتی ہیں، اور جو ان برائیوں میں مبتلا ہو وہ ذکر الہی اور نماز کے اوقات کی پابندی سے بھی محروم ہو جاتا ہے۔ آپ کا روزمرہ کا مشاہدہ ہے، ہم اور آپ اپنی زندگی کے مشاہدے میں یہ دیکھ سکتے ہیں کہ جو لوگ ان چیزوں کے عادی ہیں وہ نماز کی پابندی نہیں کر پاتے، اور وہ نماز کے اوقات سے محروم ہو جاتے ہیں، یہاں تک کہ انہیں نماز پڑھنے کی بھی توفیق نہیں ہوتی۔ اور شیطان یہی چاہتا ہے کہ اللہ کے ذکر اور نماز سے بندے کو روک دیا جائے۔ فہل انتم منتہون، تو کیا تم باز آئے، فہل انتم منتہون، تو کیا تم ایسی چیزوں سے باز آئے۔ اب ظاہر ہے کہ جب اللہ نے قرآن مقدسہ میں ان چیزوں کے بارے میں یہ حکم دیا ہے، تب اللہ متنبہ کر رہا ہے اپنے بندوں کو کہ کیا تم شراب پینے اور جوا کھیلنے سے باز آئے، کیا تم نے اپنا دل اللہ کے ذکر اور نماز کے لیے لگایا۔ آج جتنی بھی مصیبتیں بندوں پر پہنچ رہی ہیں، یہ یقیناً ہماری اپنی کرتوت ہے۔ ما اصابکم من مصیبۃ فبما کسبت ایدیکم، یہ جو بھی مصیبتیں آ رہی ہیں یہ سب ہمارے اپنے ہاتھوں کے کیے ہوئے کرتوت ہیں، ہمارے اپنے اعمال ہیں۔ ہمیں چاہیے کہ اللہ کی بارگاہ کی طرف رجوع کریں صدق دل سے، اس سے سچی توبہ کریں، توبہ و استغفار کریں، نماز پڑھیں، تلاوت قرآن مقدسہ کریں، پیارے آقا پر درود و سلام پڑھتے رہیں، تو انشاءاللہ یہ جو مصیبتیں ہیں وہ دور ہو جائیں گی۔ صدقہ و خیرات کرتے رہیں تاکہ اللہ کا جو غضب
ہم پر نادل ہو رہا ہے، وہ اللہ کا غضب رحم میں تبدیل ہو جائے، رحمت میں تبدیل ہو جائے۔ اللہ تبارک و تعالی ہمیں اور آپ کو ان باتوں کو سن کر اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔